لائنز ایریا میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے جاں بحق ہونے والے جمشید ٹاؤن یو سی 9 کے کونسلر محمد ظفر کی نماز جنازہ ایم اے جناح روڈ پر ادا کی گئی. تفصیلات دیکھتے ہیں فیصل شکیل کی اس رپورٹ میں. لائنز ایریا میں تھانوی مسجد کے عقب کی ایک گلی میں اعلی صبح نامعلوم ملزمان نے فائرنگ کر کے یو سی 9 کے حق پرست کونسلر 30 سالہ محمد ظفر کو سر پر گولی مار کر ہلاک اور سرکاری اہلکار عبد الرشید کو زخمی کر دیا. واردات کے بعد ملزمان موقع سے فرار ہو گئے. اطلاع ملتے ہی متحدہ قومی مومنٹ کے صوبائی وزیر شعیب بخاری سمیت ذمہ دار اور کارکنان پہنچ گئے. یہ اچھا نہیں ہے, یہ خود شہر کو تباہ کرنا ہے. آپس میں کوئی اختلاف ہو وہ بیٹھ کے طے کیا جائے. واردات کی اطلاع ملتے ہی لائنز ایریا منارہ مسجد کے قریب کے علاقے کی دکانیں اور کاروبار بند ہو گیا. مقتول کونسلر محمد ظفر کی 1.5 سال قبل شادی ہوئی تھی. کھانا کھا کے گیا 5 بجے, اس کے بعد میں نے نہیں دیکھا اسے, صرف 5 بجے دیکھا. پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ٹیموں نے ٹارگٹ کلنگ کے واقعے کی تفتیش شروع کر دی ہے. کیمرہ مین ذیشان مرغوب کے ساتھ فیصل شکیل, ARY1 ورلڈ, کراچی.